باب صلاة الخوف اذا اشتد الخوف جعل الامام الناس طائفتين طائفة الى وجه العدو وطائفة خلفه فيصلي بهذه الطائفة ركعة وسجدتين فاذا رفع رأسه من السجدة الثانية مضت هذه الطائفة الى وجه العدو وجاءت تلك الطائفة فيصلي بهم الإمام ركعة وسجدتين. آج مولانا ہم صلاة الخوف کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. صلاة الخوف صلاة الخوف ایسے موقع پر یاد رکھیے پڑھی جاتی ہے جب دشمن قریب ہے مولانا, دشمن یا کوئی درندہ وغیرہ خوفناک چیز قریب ہے اور بڑا سخت خوف ہے اس کے حملے کا, تو ایسے وقت میں اب یہ نہیں کیا جا سکتا کہ سارے کیا کر لیں, سارے جماعت شروع کروا دیں مولانا, تو اب دشمن کی طرف تو بالکل توجہ ہی نہ رہی, اتنا خوف ہے. تو اس صورت میں پھر کیا کیا جائے گا, صلاۃ الخوف پڑھی جا سکتی ہے مولانا. کیا کیا جا سکتا ہے اس صورت میں, صلاۃ الخوف پہ. سمجھ میں آیا؟ اول تو یہ ہے کہ جیسے موقع ملتا ہے وقت کے اندر اندر اس وقت اطمینان سے نماز پڑھ لی جائے. اگر اتنا وقت ملتا ہی نہیں ہے, اتنا وقت نہیں ملتا, تو اس صورت کے اندر صلاۃ الخوف پڑھی جائے گی. اگر صلاۃ الخوف آگے طریقہ آ جائے گا, اگر صلاۃ الخوف کے بھی یہ جماعت کے ساتھ ممکن نہیں ہے تو پھر کہتے ہیں ہر ایک اپنی اپنی نماز پڑھ لے. اگر اتنا خوف ہے کہ سواری سے بھی نہیں اتر سکتے مولانا, دشمن سامنے بالکل موجود ہے, بار بار حملے وغیرہ کی کوشش کر رہا ہے, تو پھر اس صورت میں کہتے ہیں سواری کے اوپر ہی نماز جائز ہو جائے گی. ہر ایک کیا کر لے, اپنی سواری پر ہی نماز پڑھ لے. اور دشمن سامنے اب قبلے کی طرف رخ بھی نہیں کر سکتا, تو اس صورت کے اندر جس طرف وہ رخ کر رخ ہے اسی طرف کیا کر لے, نماز پڑھ لے سواری پر اشارے کے ساتھ. کوئی سمجھ میں ہے؟ تو نماز ایک ایسی عبادت ہے جو کسی حالت میں معاف نہیں ہے بھائی. ہاں اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے, سمجھ میں آیا, سواری پر بھی نماز نہیں اطمینان سے پڑھ سکتا مولانا, سواری پر جس طرف رخ ہو اس طرف بھی نہیں پڑھ سکتا کیونکہ پھر بیچ میں دشمن آ جاتا ہے, اسے مقابلہ کرنا پڑتا ہے. اور نماز کے اشارے سے نماز کیوں نہ پڑھ رہا ہو, درمیان میں مقابلہ کرے گا تو نماز ٹوٹ جائے گی. تو پھر اس صورت میں کیا کر دیں, نماز کو ہی مؤخر کر دیں. تو اولاً تو کوشش یہ کی جائے اس وقت کے اندر موقع مناسب ہو کیا کر لیا جائے, اطمینان سے جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لیں. اگر یہ بھی ممکن نہیں تو پھر صلاۃ الخوف بھی پڑھ سکتے ہیں, طریقہ آگے آ جائے گا. اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو پھر سارے اپنی علیحدہ علیحدہ نماز پڑھ لیں سواری سے اتر کر. اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو پھر سواری پر ہی کیا کر لیں, نماز پڑھ لیں اشارے سے قبلہ رخ ہو کر. اگر قبلہ رخ ہونا بھی ممکن نہیں ہے تو پھر جس طرف رخ ہے اسی طرف کیا کر لیں, اسی رخ پر نماز پڑھ لیں بھائی. لیکن یہ یاد رکھنا اس دوران لڑائی نہیں, اگر اس دوران لڑائی کی دشمن نے حملہ کیا ان سے لڑ پڑے تو بس نماز کیا ہو جائے گی, ٹوٹ جائے گی, پھر نئے سرے سے پڑھے. باب صلاۃ الخوف, یہ باب ہے صلاۃ الخوف کے بارے میں, وہ نماز جو خوف کے وقت پڑھی جاتی ہے بھائی. اذا اشتد الخوف, جب خوف شدید ہو جائے, جب خوف کیا ہو, شدید, یعنی دشمن یا درندہ سامنے موجود ہے. جعل الامام الناس طائفتین, تو بنا دے امام لوگوں کے دو گروہ بھائی. طائفتن الى وجه العدو, ایک گروہ کس کی طرف ہو, دشمن کی جہت, دشمن کی طرف ہو مولانا بھائی, وہ خیال رکھے دشمن حملہ نہ کرے. وطائفتن خلفہ, اور ایک گروہ امام کے پیچھے ہو. فیصلی بهذه الطائفه رکعتان وسجدتین, پس نماز پڑھائے اس گروہ کو امام رکعتوں و سجدتین, ایک رکعت بھائی,
وسجدتین اور دو سجدے، یعنی ایک رکعت پوری پڑھا دے. فَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ، بس جب امام سر اٹھائے دوسرے سجدے سے، مَوَتْ هَذِهِ الطَّائِفَةُ إِلَى وَجْهِ الْعَدُوِّ، تو چلا جائے یہ گروہ دشمن کی طرف. بھئی امام صاحب نے نماز شروع کروائی، ایک گروہ دشمن کی طرف رخ کر کے کھڑا ہے مقابلے کے لیے، ایک گروہ آیا امام کے پیچھے. اب نماز شروع کی، بھئی نماز شروع کی، ایک رکعت جب پڑھ لی تو یہ گروہ کیا کرے، امام نے جیسے دوسرے سجدے سے سر اٹھایا کھڑا ہوا، یہ گروہ کیا کرے، یہ اب چلا جائے دشمن کی طرف اور وہ دوسرا گروہ آ جائے. یہ جو گئے ہیں یہ ابھی بھی حالت نماز میں ہیں مولانا، لہذا اس دوران لڑائی کی تو ان کی نماز کیا ہوگی، ٹوٹ جائے گی. اور پیدل جائیں گے، یہ بھی یاد رکھیں، جب جائیں گے دشمن کی طرف تو یہ پیدل سوار ہو کر، سواری کی اجازت نہیں، ورنہ تو یہ جو باقی تھا یہ بھی عمل کثیر ہے، لیکن چونکہ خوف زیادہ ہے اس لیے اتنے کی گنجائش ہے عذر کی وجہ سے، لیکن سواری پر سوار ہونے کے اس میں بھی گنجائش نہیں، بھائی وہ پیدل جائیں بھائی. تو یہ گروہ ادھر دشمن کی طرف چلا گیا، اور پھر وہاں جو لوگ تھے اب وہ آ جائیں امام کے پیچھے، امام ادھر ان کا انتظار کریں، جب یہ آ جائیں امام کے پیچھے آ کر نیت باندھ لیں، امام اب بقیہ نماز ان کو ایک رکعت ان کو پڑھا دے گا. اب ایک رکعت پڑھانے کے بعد پھر امام نماز پوری ہوئی، مثلا فجر کی تھی یا امام اور یہ لوگ کیا تھے، مسافر تھے بھائی، اب امام سلام پھیر دے گا اور یہ لوگ سلام نہیں پھیریں گے، سلام نہیں پھیریں گے، اب یہ لوگ چلے جائیں گے، ان کی تو ابھی ایک رکعت ہوئی ہے، یہ چلے جائیں گے اور وہ لوگ پھر آ جائیں گے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو باری باری پہرا بدل رہا ہے، اب یہ چلے گئے اور وہ آ گئے، انہوں نے آ کر کیا کیا، وہ اب اپنے بقیہ ایک رکعت پڑھ لیں گے، امام سلام پھیر چکے مولانا، یہ اپنی نماز کیا کر لیں گے، پوری کر لیں گے، لیکن یاد رکھو یہ قراءت نہیں کریں گے، باقی چیزیں تو کریں گے لیکن قراءت نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ اس لیے کہ یہ لاحق ہیں مولانا. کیا ہیں؟ لاحق، وہ نمازی جو امام کے ساتھ پہلی رکعت سے شریک ہو جائے لیکن کسی وجہ سے نماز پوری نہیں کر سکا. تو یہ بھی شروع سے شریک ہوئے تھے یا نہیں ہوئے تھے؟ شروع سے شریک ہوئے تھے، پہلی رکعت سے شریک تھے، لیکن کسی عذر کی وجہ سے یہ اپنی نماز پوری، اور اسی نماز کو یہ پورا کرنا چاہ رہے ہیں. اب بھائی الگ نماز پڑھی پھر تو ٹھیک ہے قراءت کریں گے، لیکن کیا کرنا چاہتے ہیں، اسی نماز کو پورا کرنا چاہتے ہیں. تو اب بھی گویا یوں سمجھا جائے گا یہ کس کے پیچھے ہیں، امام کے پیچھے. اور جب امام کے پیچھے ہو تو انسان کیا کرتا ہے، قراءت کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اس وقت قراءت نہیں کی جائے گی مولانا. تو لہذا یہ لوگ بھی آ کر قراءت نہیں کریں گے، باقی سارا کچھ کر کے تشہد وغیرہ پڑھ کے سلام پھیر دیں گے، پھر یہ چلے جائیں گے اور وہ واپس آ جائے گا دوسرا گروہ. اب دوسرا گروہ آ کر کیا کرے گا، باقی نماز پوری کرے گا، لیکن یہ جو لوگ دوسرے نمبر پر ہیں یہ قراءت کریں گے، کیونکہ یہ کب شریک ہوئے تھے، یہ تو دوسری رکعت میں شریک ہوئے تھے، یہ ہیں مسبوق. ان کو کیا کہا جاتا ہے، وہ نمازی جو جس سے کچھ حصہ کچھ رکعتیں رہ گئی ہوں اس کو مسبوق کہا جاتا ہے. تو یہ اور مسبوق، آپ مولانا دوسری رکعت میں پہنچے تو پھر جب امام سلام پھیر دیتا ہے آپ بقیہ نماز پوری کرتے ہیں، تو اس میں تلاوت قراءت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ کرتے ہیں. تو لہذا یہ بھی مسبوق ہیں، یہ قراءت کریں گے، قراءت کریں گے. سورت سمجھ میں آگے صلاۃ الخوف کی؟ اور اگر چار رکعت والی نماز ہے تو پھر اسی طرح کر رہے ہیں. اب پہلے گروہ کو ایک رکعت نہ پڑھائے، کتنے پڑھائے؟ چار رکعت والی نماز ہے اور یہ مسافر بھی نہیں ہے، مقیمین ہیں، ان کے علاقے کے پاس ہی لڑائی ہے. تو اب امام پہلے گروہ کو کتنی رکعتیں پڑھا دے، دو رکعتیں پڑھا دے، پھر یہ گروہ چلا جائے، پھر دوسرا گروہ آئے اور وہ بقیہ دو امام کے پیچھے پڑھ لے،
اور پھر یہ چلا جائے اور وہ آ کر اپنی بقیہ دو رکعتیں کیا کر لیں گے پوری کر لیں گے, پھر یہ چلے جائیں گے اور پھر دوسرا گروہ آ جائے گا وہ بھی اپنی بقیہ دو رکعتیں کیا کر لے گا. یہ کیا کس طریقہ ہے, کس کون سی نماز کا؟ صلاۃ الخوف کا. تو دیکھو امام آدھے لوگوں کو آدھی نماز پڑھا رہا ہے اور آدھے لوگوں دوسری پارٹی کو آدھی نماز پڑھا رہا ہے. یاد رکھنا یہ ہر وقت نہیں ہے اس طرح, یہ وہ صورت ہے جب امام ایسا شخص ہو کہ سارے چاہتے ہیں ہم اسی کے پیچھے نماز پڑھیں. سارے کیا چاہتے ہیں, مطلب اتنا نیک آدمی ہے, ساروں کو اس سے اتنی محبت اور عقیدت ہے, اتنا بزرگ ہے کہ ہر ایک کی خواہش ہے میں اس کے پیچھے نماز پڑھوں بھائی. تو لہذا اب سب کی خواہش پوری ہو گئی مولانا, ساروں کو کیا کیا امام نے, سب کو نماز پڑھا دی. لیکن اگر ایسا نہ ہو پھر دو جماعتیں کروا لیں, ایک گروہ آئے وہ اپنی جماعت کروا لیں چلے جائیں, پھر جب یہ وہاں پہنچ جائیں وہ دوسرا گروہ آ جائے وہ اپنی جماعت کروا لیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ, جب امام سر اٹھا لے, اپنا سر اٹھائے, مِنَ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ, کس سے؟ دوسرے سجدے سے. مَوَتْ هَذِهِ الطَّائِفَةُ إِلَى وَجْهِ الْعَدُوِّ, تو چلا جائے یہ والا گروہ دشمن کی طرف, وَجَاءَتْ تِلْكَ الطَّائِفَةُ, اور آ جائے وہ والا گروہ یعنی دوسرا گروہ آ جائے, فَيُصَلِّي بِهِمُ الْإِمَامُ رَكْعَتَيْنِ وَسَجْدَتَيْنِ, تو پڑھائے انہیں امام ایک رکعت اور سجدو سجدے, وَتَشَهَّدَ وَسَلَّمَ, اور امام تشہد پڑھے گا اور سلام پھیر دے گا, وَلَمْ يُسَلِّمُوا, اور یہ دوسرے گروہ والے یہ سلام نہیں پھیریں گے, وَذَهَبُوا إِلَى وَجْهِ الْعَدُوِّ, اور یہ چلے جائیں گے دشمن کی طرف, وَجَاءَتِ الطَّائِفَةُ الْأُولَى, اور آ جائے گا پہلا گروہ, فَصَلَّوْا وَحْدَانًا رَكْعَةً وَسَجْدَتَيْن, صَلَّوْا والا نا یہ ماضی کا صیغہ پڑھنا بھائی, صَلَّا صَلَّيَا صَلَّوْا, فَصَلَّوْا وَحْدَانًا, پس نماز پڑھیں گے اکیلے اکیلے, رَكْعَةً وَسَجْدَتَيْن, ایک رکعت اور دو سجدے, بغیر قِرَاءَةٍ, بغیر قِرَاءَت کے. جی کیوں, بین السطور کیا لکھا ہوا ہے, لِأَنَّهُمْ لاحقون, اس لیے کہ یہ کیا ہے لاحق, میں نے بتلایا لاحق کس کو کہتے ہیں جو شروع ابتدائے نماز سے شامل ہے لیکن درمیان میں کسی وجہ سے اس کی کچھ رکعتیں رہ گئی, مولانا اس کو لاحق کہا جاتا ہے. مثلا بھائی شروع میں شریک ہوا تھا, ایک رکعت کے بعد وضو ٹوٹا اور یہ اسی طرح واپس گیا اور وضو کر کے آیا اور اسی نماز پر کیا کرنا چاہتا ہے, بنا کرنا چاہتا ہے, تو اب یہ کیا کہلائے گا, لاحق کہلائے گا, اور یہ تو ان پر قراءت نہیں ہے مولانا. بغیر قراءت, بغیر قراءت کے, وتشہدوا وسلموا, اور تشہد پڑھیں گے اور سلام پھیر دیں گے, اور سلام پھیر دیں گے, وَمَضَوْا إِلَى وَجْهِ الْعَدُوِّ, اور چلے جائیں گے دشمن کی طرف, وَجَاءَتِ الطَّائِفَةُ الْأُخْرَى, اور آ جائے گا دوسرا گروہ, وَصَلَّوْا رَكْعَتَيْنِ وَسَجْدَتَيْنِ, اور پڑھیں گے وہ ایک رکعت اور دو سجدے, بِقِرَاءَةٍ, جی ایک رکعت اور دو سجدے کس کے ساتھ, قراءت کے ساتھ, کیونکہ یہ مسبوق ہیں مولانا. وَتَشَهَّدُوا وَسَلَّمُوا, اور تشہد پڑھیں گے اور سلام پھیر دیں گے. فَإِنْ كَانَ مُقِيمًا, اگر امام مقیم تھا, صَلَّى بِالطَّائِفَةِ الْأُولَى رَكْعَتَيْنِ وَبِالثَّانِيَةِ رَكْعَتَيْنِ, بھئی امام اگر مقیم ہو تو کتنی نماز پڑھتا ہے وہ, چار رکعت, اور مقیم امام کے پیچھے اگر مسافر بھی آ جائے تو اس کو کتنی پڑھنا پڑتی ہیں, چار, لہذا چاہے باقی مسافر ہوں یا نہ ہو اس کا اعتبار نہیں, امام جب مقیم ہے تو باقی ساری اس کے پیچھے پوری نماز پڑھیں گے. فَإِنْ كَانَ مُقِيمًا, اگر امام مقیم تھا, صَلَّى بِالطَّائِفَةِ الْأُولَى رَكْعَتَيْنِ, تو نماز پڑھائے پہلے گروہ کو دو رکعتیں, وَبِالثَّانِيَةِ رَكْعَتَيْنِ, اور دوسرے گروہ کو بھی دو رکعتیں. اچھا بھائی یہ تو وہ نمازیں تھیں جن آدھی آدھی ہو سکتی تھیں,
اگر مغرب کی پڑھائے وہ تو تین رکعتیں ہیں, وہاں کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو ہونا تو یہ چاہیے ڈیڑھ رکعت ایک گروہ کو اور ڈیڑھ رکعت دوسرے گروہ کو, لیکن رکعت کی تنسیخ نہیں ہو سکتی, اس کو نصف کرنا ممکن نہیں ہے بھائی, لہذا وہاں پہلے گروہ کو دو رکعتیں پڑھا دے اور دوسرے کو ایک رکعت اور پھر وہ باقی اپنی اپنی نماز اسی طرح پوری کر لیں. تو کہتے ہیں وَيُصَلِّ بِالطَّائِفَةِ الْأُولَى رَكَعْتَيْنِ مِنَ الْمَغْرِبِ, اور پڑھائے گا پہلے گروہ کو دو رکعتیں مغرب میں سے, وَبِالثَّانِيَةِ رَكَعْتًا, اور دوسرے گروہ کو ایک. فَلَا يُقَاتِلُونَ فِي حَالِ الصَّلَاةِ, یہ آگے ہمارا نا میں نے کیا بتلایا تھا کہ قتال لڑائی نہیں کریں گے, قتال نہیں کریں گے, فی حال الصلاتی نماز کی حالت میں, نماز کی حالت میں لڑائی نہیں کریں گے. فَإِن فَعَلُوا ذَلِكَ, اگر انہوں نے ایسا کیا, بَطَلَتْ صَلَاتُهُمْ, تو ان کی نماز باطل ہو جائے گی. وَإِنِ اشْتَدَّ الْخَوْفُ, اور اگر خوف شدید ہو جائے, صَلَّوْا رُكْبَانًا وَحْدَانًا, تو نماز پڑھیں گے سوار ہو کر اکیلے اکیلے, ہر شخص کیا کر لے, اکیلے اکیلے اپنی نماز پڑھ لے. اگر خوف شدید ہو جائے, صلوا رکبانا وحدانا, تو نماز پڑھیں گے سوار ہو کر اکیلے اکیلے. یؤمون بالرکوع والسجود, اشارے سے کریں گے رکوع اور سجدہ, الى ای جہت شاؤ, جس جہت کی طرف جس رخ پہ بھی وہ چاہیں. اذا لم یقدروا علی التوجہ الى القبلۃ, جب وہ قادر نہ ہو قبلے کی طرف متوجہ ہونے پر, قبلے کی طرف رخ کرنے پر جب قادر نہ ہو, تو جس طرف بھی رخ ہو اسی رخ پر کیا کر لیں, اکیلے اکیلے سواری پر نماز پڑھ لیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, صلاۃ الخوف کی میں نے بتایا یہ کس وقت پڑھی جائے گی, جب کوئی ایسی بزرگ شخصیت ہو کہ ہر ایک کیا چاہتا ہے میں اسی کے پیچھے نماز پڑھوں, تو دیکھو اب سب کی نماز اس امام کے پیچھے ہو گئی. اور یہ یاد رکھیے, اگر کوئی ناجائز لڑائی ہو, مثلا باغی بادشاہ اسلام کے خلاف لڑ رہے ہیں, یا کسی دنیاوی ناجائز مقصد کے لیے لڑائی ہو رہی ہے, تو پھر صلاۃ الخوف کی اجازت نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ پھر اس طرح صلاۃ الخوف کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ اس صورت میں عمل کثیر لازم آتا ہے, تو اب یہ درست نہیں بھائی, مقصد نیک نہیں ہے تو صلاۃ الخوف بھی اس طرح پڑھنے کی اجازت نہیں بھائی. اور اس میں کیا طریقہ بتلایا کہ امام ایک گروہ کو نصف نماز پڑھائے اور وہ چلا جائے, پھر دوسرا آئے اس کو بھی نصف پڑھا دے, اور پھر یہ بھی چلا جائے, پھر پہلا آ کر اپنی نماز پوری کرے, پھر وہ چلا جائے, پھر دوسرا آ کر کیا کرے, اپنی نماز پوری کرے. یہ یاد رکھنا یہ مستحب طریقہ ہے, ورنہ یہ بھی جائز ہے کہ پہلا گروہ کیا کرے, نصف نماز امام کے پیچھے پڑھ لی, پہلا گروہ چلا گیا, دوسرا گروہ آئے اور آ کر نصف نماز کس کے پیچھے پڑھے, امام کے پیچھے, اور بقیہ نصف بھی یہیں پڑھ لے, پوری کر لے اپنی نماز اور پھر چلا جائے, اور وہ والے لوگ پھر اپنی باقی نماز وہیں پہ پوری کر لیں بھائی, یہ بھی جائز ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی کہ نہیں آئی بھائی؟ بھائی دوبارہ نیت, دوبارہ اللہ اکبر کہہ کے نیت نہیں باندھنی بھائی, یہ جو گئے ہیں یہ حالت نماز میں ہی ہیں, دشمن کی طرف گئے اور پیدل جا کر کھڑے ہو گئے وہاں پر بھائی, تو یہ تو حالت نماز میں ہے, کسی سے کوئی بات چیت نہیں کرنی, کوئی چیز کھانی پینی نہیں بھائی, اگر ایسا کوئی عمل کر لیا تو نماز کیا ہوگی, نماز کے منافی جو بھی کام کیا نماز ان کی ٹوٹ جائے گی. جیسے مثال ذکر کی دشمن سے لڑائی کی, تو یہ نماز کے منافی ہے یا نہیں بھائی, تو لہذا نماز ٹوٹ جائے گی. تو یہ نماز کی حالت میں خاموشی سے رہیں, پھر جب یہ گروہ چلا جائے واپس, دوسرا گروہ ان کے پاس پہنچ جائے, تو یہ واپس آئیں گے اور آ کر نیت پھر اللہ اکبر پہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز شروع کریں. نہیں بھائی, یہ تو ابھی بھی اسی نماز کے اندر ہیں,
تو آ کر پھر اسی طرح آ کر ہاتھ باندھ لیں بس بھائی، اور پھر نماز کیا کر لیں، پوری کر لیں. چلو بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.